قبائلی اضلاع میں انتخابی مقابلے مؤخر۔ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا حکومت کی درخواست مان لی۔ صوبائی اسمبلی کی 16 نشستوں کے لیے 2 جولائی کو ہونے والے انتخابات 18 روز بعد ہوں گے۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق چیف الیکشن کمشنر جسٹس ریٹائرڈ سردار محمد رضا کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے موصول درخواست کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ صوبائی حکومت نے الیکشن کمیشن کو لکھے گئے خط میں امن و امان کی خراب صورتحال پر الیکشن ملتوی کرنے کی درخواست کی تھی۔ موقف میں کہا گیا کہ افغانستان سے دہشت گرد حملوں کے خطرات ہیں، سیاسی قیادت کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔